السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل الہند اسلامک ٹیوب پر۔ مفتی سلمان اظہری صاحب کے متعلق ایک بڑی خبر اس وقت کھل کر آئی ہے۔ 4 فروری 2024 بروز اتوار مفتی سلمان اظہری صاحب کے متعلق خبر یہ ہے کہ گجرات اور ممبئی کے انسداد دہشت گردی دستے نے آج مفتی سلمان اظہری صاحب کو اپنی حراست میں لے لیا ہے۔ مفتی سلمان اظہری بریلوی علماء میں مشہور معروف عالم ہیں اور یہ اس وقت بہت زیادہ وائرل ہوئے تھے جب سن 2021 کے رمضان المبارک میں ایک ملعون مردود گستاخ رسول نرسنگھ آنند سرسوتی نے چیلنج دیا تھا، تو اس کے خلاف انہوں نے مفتی سلمان اظہری نے اس کو مباحلے کا چیلنج دیا تھا کہ کون حق پرست ہے کون حق پر ہیں یہ سامنے واضح ہو جائے گا، لیکن نرسنگھ آنند سرسوتی دہلی کی جامع مسجد مباحلے کے لیے نہیں پہنچا تھا۔ تو ناظرین اکرام اس وقت مشہور معروف ہونے والے مفتی سلمان اظہری صاحب کے متعلق یہ بڑی خبر آپ حضرات کی خدمت میں رکھی جا رہی ہے کہ مفتی سلمان اظہری کو گجرات اور ممبئی کے انسداد دہشت گردی دستے نے آج حراست میں لے لیا ہے۔ ناظرین اکرام یہ خبر سوشل میڈیا پر وائرل ہے اور خود ان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر اس خبر کو شیئر کیا گیا کہ مفتی سلمان اظہری صاحب کو پولیس نے حراست میں لیا۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ عافیت کا معاملہ فرمائے، آپ حضرات بھی دعا فرمائیں تمام مظلومین کے لیے اور جو بے قصور قیدی ہیں ان کی رہائی کے فیصلے فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے، ویڈیو کے کمنٹ باکس میں بھی ان کے لیے دعائیں جملہ ضرور لکھیں، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔